अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं मिस आलिया हमीद आज आपके साथ क्लास 5 की इस्लामियत है जिसका नाम है अफू दरगुज़र, एक लेसन है, उसको मैं आज आपके साथ रीडिंग करूँगी, आपको पढ़ाऊँगी और समझाऊँगी। उम्मीद करती हूँ कि जितना भी मैं समझाऊँगी आपकी समझ में आ जाएगा। तो आ जाइए, अपना बुक पेज नंबर 52 जो है वो ओपन कर लीजिए मेरे साथ। मैं रीडिंग भी करूँगी, मेरे साथ साथ आप पढ़ते जाइएगा। ओके स्टूडेंट, देखिएगा ये पेज नंबर 52 है और लेसन है अफू दरगुज़र। मफ़हूम मतलब है, मफ़हूम का मतलब होता है मतलब। अफू का मतलब है माफ़ कर देना और दरगुज़र के मायने हैं किसी गलती को नज़रअंदाज करना, इसके बदले की तरफ तवज्जो ना देना और इससे बदला ना लेना। यानी किसी की ज़्यादती या मुखालफत को अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर माफ़ कर देना अफू दरगुज़र कहलाता है। प्यारे बच्चों, अफू दरगुज़र का मतलब है माफ़ करना, जैसा कि बुक में दिया हुआ है। अफू दरगुज़र का मतलब है माफ़ करना। अगर कोई हमारे साथ गलत करता है या कोई हमारा दिल दुखाता है तो हमें अफू दरगुज़र से काम लेना चाहिए और उसे माफ़ कर देना चाहिए। जैसे अल्लाह ताला हमारी तमाम तर गलतियों को, तमाम तर गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। ओके स्टूडेंट, अब हम यहाँ पढ़ेंगे अल्लाह ताला गफ़ूर और रहीम है। हम दिन रात गलतियाँ और गुनाह करते हैं, लेकिन जब हम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं तो वो माफ़ फरमा देता है, इसलिए कि वो सबसे ज़्यादा गफ़ूर और रहीम है और सबसे ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला और माफ़ फरमाने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाह करके उस पर नदामत यानी शर्मिंदगी, नदामत व तौबा करने वाला ऐसा है जैसा कि उसने गुनाह नहीं किया। अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया, तमाम नेमतें अता की, हमें मुसलमान बनाया और दुनिया की हर चीज़ से फ़ायदा उठाने का मौका दिया। जब वो हमें माफ़ कर देता है तो फिर हम किसी दूसरे को उसकी गलती पर क्यों माफ़ नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ना सिर्फ खुद माफ़ फरमाने वाला है बल्कि वह अपने बंदों को भी इस बात का हुक्म देता है कि वो आपस में दरगुज़र से काम लें और एक दूसरे की गलतियों को माफ़ कर दिया करें। बच्चों, हमारा दीन एक जामा दीन है। जामा दीन माने मुकम्मल दीन है। हर मुसलमान को इखलाकी, माशी हर लिहाज से मुकम्मल तौर पर देखना चाहता है, इस्लाम देखना चाहता है। सही है बच्चों, इस्लाम ने इखलाकी सफ़ात पर बहुत ज़ोर दिया गया है। इस्लाम की अहम तालीम यही है कि हम एक दूसरे की गलतियों को ना सिर्फ बर्दाश्त करें बल्कि दरगुज़र भी करें और एक दूसरे से हमेशा नरम लहजे में और अच्छे अखलाक के साथ पेश आएँ। हमसे जितना हो सके हम दूसरों की मदद करें। अगर कोई मुसीबत में, तकलीफ़ में दिखाई देता है तो हमसे जितना हो सकता है उसे उसकी मुसीबत और तकलीफ़ को दूर करने की पूरी कोशिश करें। अगर कोई हमारे साथ बुरा करता है तो दरगुज़र करें। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है, वलयाफ़ू वलयस्फ़हू अला तुहिब्बूना अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। प्यारे बच्चों, ये सूरह नूर है जिसकी आयत 22 है। सही, जो मैंने अभी जिसकी तिलावत की ये सूरह नूर है और इसकी आयत नंबर 22 दी है। इसका तर्जुमा है, और लोगों को चाहिए कि एक दूसरे को माफ़ कर दें और दरगुज़र करें। क्या तुम पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला, निहायत रहम फरमाने वाला है। तो बच्चों, इस आयत से हमें पता चलता है कि हम एक दूसरे के साथ हुस्न अखलाक से पेश आएँ, एक दूसरे की मदद करें और अफू दरगुज़र से काम लें। भले कोई हमारे साथ जैसा भी करना चाहे करे या कर चुका है तो हमें उसे दरगुज़र यानी उसे माफ़ कर देना चाहिए और दरगुज़र का राह इख्तियार करनी चाहिए। प्यारे बच्चों, अब हम ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अफू दरगुज़र यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ किया वो हम पढ़ेंगे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफू दरगुज़र की एक ऐसी बेमिसाल मिसालें हमारे लिए छोड़ी हैं कि रहती दुनिया तक इसकी मिसाल नहीं मिल सकती। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग की नियत से ताइफ गए तो वहाँ की शरारती लड़कों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहू लहान हो गए, यानी उनके पूरे जिस्म पर सर से लेकर पाँव तक वो है खून से वो भर गए थे।
یعنی کہ جوتا جو انہوں نے پہنا ہوا تھا وہ بھی خون سے بھر گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حالت دیکھ کر آسمان سے فرشتے آئے اور کہا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہیں تو اس بستی پر عذاب نازل کیا جائے تاکہ وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں، مگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بد دعا دینے کے بجائے فرمایا، نہیں، میں اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ وہ انہی میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو اللہ وحدہ لا شریک کی بندگی کریں گے۔ پیارے بچوں، بے شک جیسے آپ ہم سب جانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے سراپا رحمت ہیں، وہ دونوں جہاں کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں۔ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اخلاق سے اہل ایمان کو ایک دوسرے کے ساتھ رحم کرنے کی تلقین فرماتے ہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے ترجمہ، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ پیارے بچوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غفور الرحیم ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی کسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا اور نہ ہی کسی کو تکلیف دی اور نہ ہی کسی سے اپنی ذات کے لیے کوئی انتقام لیا یا بدلہ لیا۔ تو ہمیں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے، ان کی سنت پر عمل کرتے ہوئے بدلہ نہیں لینا چاہیے، بلکہ اسے معاف کر دینا چاہیے، اس کے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ اختیار کرنا چاہیے۔ سمجھ میں آیا بچوں؟ پیارے بچوں، اب ہم یہ پیراگراف پڑھیں گے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ فتح کیا تو کفار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خوف اور رعب سے کانپ رہے تھے اور انہیں یقین تھا کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان تمام مظالم کا بدلہ ضرور لیں گے جو انہوں نے مسلمانوں پر ڈھائے تھے، مگر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو معاف فرما دیا۔ ابو سفیان اور ہندہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بدترین دشمن تھے، ان کو بھی معاف کر دیا۔ ہند نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب چچا سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ چاک کر کے ان کا کلیجہ چبایا تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا۔ ایسے اور بہت سے واقعات ہیں جن سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عفو درگزر کا پتہ چلتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے کفار کے دلوں کو فتح کر لیا۔ پیارے بچوں، ہم سب جانتے ہیں کہ کفار مکہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بہت ظلم ڈھائے تھے۔ آخر کار ان مظالم اور سختیوں کی وجہ سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہجرت کرنا پڑی۔ آپ کو پتہ ہے نا، جب مکہ فتح کرے تھے تو دشمن کتنے انہیں پریشان کر رہے تھے، کفار مکہ ان کو کتنے پریشان کر رہے تھے۔ مدینہ کی طرف اور اپنا شہر مکہ کو چھوڑنا پڑا۔ جب مسلمانوں نے مکہ کو فتح کر لیا تو کفار بہت زیادہ خوفزدہ تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا ہے اور انہوں نے کس طرح کی تکلیفیں پہنچائی ہیں، اور ان میں وہ لوگ بھی شامل تھے جو نعوذ باللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کی سازشیں کر رہے تھے، سازشیں کی تھیں۔ ان کے رشتہ داروں کو قتل کرنے کا جرم بھی کیا تھا۔ آپ چاہتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ان سے بدلہ لے سکتے تھے اور جس طرح کا چاہتے ان سے سلوک کرتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کچھ نہیں کیا، بلکہ کھلی معافی کا اعلان کر دیا، یعنی عام معافی کا اعلان کر دیا، اپنی جانی دشمنوں کو بھی معاف کر دیا۔ پیارے بچوں، اب ہم لاسٹ پیرا پڑھیں گے، عفو درگزر کی ضرورت و اہمیت۔ لوگوں میں عفو درگزر کی خصلت کا ہونا نہایت ضروری ہے۔ اگر لوگ بات بات پر ایک دوسرے سے بدلہ لینا شروع کر دیں گے تو معاشرے میں محبت کے بجائے نفرت اور دشمنی بڑھے گی۔ اسلام سے پہلے عرب کے معاشرے کا یہی حال تھا کہ لوگ معمولی بات کو بھی درگزر نہیں کرتے تھے، ہر غلطی کا بدلہ لینے کو فخر سمجھتے تھے، اس لیے بدلے اور انتقام کے جذبات کی وجہ سے ہر وقت جنگ و جدل کا بازار گرم رہتا اور یہ جنگیں سال ہر سال تک جاری رہتی تھیں۔ اسلام نے ہمیں عفو درگزر کی تعلیم دے کر ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ آج بھی ہمارے معاشرے میں دشمنی اور نفرتوں کا واحد علاج ایک دوسرے کو معاف کر دینے کے عمل میں ہی پوشیدہ ہے۔ معاشرے میں بھائی چارے اور امن کی فضا کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ عفو درگزر سے کام لیں۔ عفو درگزر کی فضا میں معاشرہ ترقی کرتا ہے۔ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اور ہمارے نبی پاک ہم سے خوش رہیں، ہم سے پیار کریں اور ہمارے گناہوں میں سختی نہ کریں اور ہمیں معاف فرما دیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے بندوں کے ساتھ نیک دل اور اچھے اخلاق سے پیش آئیں اور ان کی مدد کریں۔ پیارے بچوں، یہ آج میں نے عفو درگزر آپ کو پڑھا اور سمجھایا بھی، امید کرتی ہوں سمجھ میں آیا ہوگا۔ کوئی ڈائری نہیں ہے، صرف آپ کو ریڈنگ کرنی ہے اور سمجھ کر پڑھنا ہے، صحیح ہے؟ یہ آپ کی ڈائری ہے، کلاس 5 اسلامیات
ریڈ لیسن عفو درگزر، صرف ریڈنگ کرنی ہے. صحیح ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلی ورکنگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.